कभी तुमने सोचा है कि कुछ लोग दुआ करते हैं और उनकी बात फौरन सुन ली जाती है, जैसे उनके और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा ही नहीं। क्या वाकई कोई ऐसा राज है कि अगर तुम उसे जान लो तो तुम्हारी हर दुआ सीधी अल्लाह तक पहुंच जाए, बगैर किसी रुकावट के, बगैर किसी ताखीर के? आज हम इसी राज की बात करेंगे, लेकिन ये वो बात है जो हर किसी को नहीं बताई जाती, क्योंकि ये सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि एक हकीकत है जो इंसान के अंदर बदलाव मांगती है। ये बात हर उस इंसान के लिए है जो दिल से दुआ करता है मगर अंदर से थक चुका है, जो रातों को उठकर अल्लाह से मांगता है मगर सुबह फिर वही खालीपन महसूस करता है, जो लोगों के सामने तो मजबूत नजर आता है मगर अपने रब के सामने टूट जाता है। तुमने भी शायद कभी ऐसा लम्हा महसूस किया हो जब तुमने दिल से कहा हो, या अल्लाह बस एक बार सुन ले, एक बार मेरी बात मान ले। लेकिन फिर वक्त गुजरता गया और तुम्हारी वो दुआ जैसे कहीं खो गई। आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारे दिल में एक सवाल पैदा हुआ, क्या मेरी दुआ में कोई कमी है? क्या मैं अल्लाह के करीब नहीं, या फिर अल्लाह मुझसे नाराज है? इंसान की सबसे बड़ी तकलीफ यही होती है कि वो मांगता है मगर उसे लगता है कि उसे कुछ नहीं मिल रहा। एक आम सा इंसान तुम्हारी और मेरी तरह हर रात सोने से पहले हाथ उठाता है, अपनी परेशानियों को अल्फाज में ढालता है, अपने रब को पुकारता है, लेकिन उसकी जिंदगी में कुछ बदलता नहीं। वही मसाइल, वही परेशानियां, वही बेसुकूनी। कुछ दिन वो सब्र करता है, फिर कुछ हफ्ते, फिर कुछ महीने, और फिर एक वक्त ऐसा आता है जब उसका दिल आहिस्ता आहिस्ता थकने लगता है। वो दुआ तो करता है मगर पहले जैसा यकीन नहीं रहता, पहले जैसी उम्मीद नहीं रहती। उसके अल्फाज तो वही होते हैं मगर दिल कहीं और होता है। यहां एक बहुत बड़ी हकीकत छुपी हुई है जिसे अक्सर लोग समझ नहीं पाते। हम समझते हैं कि दुआ सिर्फ अल्फाज का नाम है, कुछ मखसूस जुमले, कुछ याद किए हुए अल्फाज जिन्हें हम दोहरा दें तो शायद अल्लाह सुन लेगा। लेकिन हकीकत यह है कि अल्लाह अल्फाज नहीं सुनता, अल्लाह दिल सुनता है। कुरान हमें बार बार यह एहसास दिलाता है कि अल्लाह तुम्हारे दिलों के हाल को जानता है, तुम्हारे जाहिर को नहीं बल्कि तुम्हारे बातिन को देखता है। तुम जबान से कुछ भी कह लो, अगर दिल उसके साथ नहीं है तो वो दुआ सिर्फ आवाज है, वो एहसास नहीं जो आसमानों को हिला दे। हम में से अक्सर लोग दुआ करते वक्त भी दुनिया में गुम होते हैं। जबान से हम अल्लाह को पुकार रहे होते हैं मगर ज़हन में हिसाब किताब चल रहा होता है। कल क्या करना है, किससे बात करनी है, कौन सा मसला कैसे हल होगा। हम अल्लाह के सामने खड़े तो होते हैं मगर दिल हाजिर नहीं होता, और फिर हम हैरान होते हैं कि हमारी दुआ क्यों कबूल नहीं हो रही। हकीकत यह है कि हमने दुआ को एक रस्म बना दिया है, एक आदत बना दी है, जबकि दुआ असल में एक ताल्लुक है, एक मुलाकात है बंदे और रब के दरमियान। जरा सोचो, अगर तुम किसी से बात करो और वो तुम्हारी तरफ देखे भी ना, तुम्हारी बात सुने भी ना, सिर्फ होंठ हिलाता रहे, तो क्या तुम्हें लगेगा कि वो तुम्हें सुन रहा है? यही हाल हमारा अल्लाह के साथ हो जाता है। हम अल्फाज बोलते हैं मगर दिल कहीं और होता है, और फिर हम ये समझ लेते हैं कि शायद हमारी दुआ कमजोर है या हम इस काबिल नहीं कि हमारी बात सुनी जाए। हालांकि असल मसला कुछ और है। तुम्हारी दुआ कमजोर नहीं है, तुम्हारा यकीन कमजोर हो गया है। जब यकीन डगमगाता है तो दुआ की रूह खत्म हो जाती है। यकीन वो चीज है जो अल्फाज को ताकत देती है, जो एक आम सी बात को असर में बदल देती है। जब तुम दिल से यकीन के साथ अल्लाह को पुकारते हो तो वो पुकार सिर्फ जमीन पर नहीं रहती, वो ऊपर तक जाती है, सीधी उस रब तक जो तुम्हारी हर आहट को जानता है। यहां एक और बात समझने की जरूरत है। कभी कभी हम ये सोचते हैं कि हमने दुआ की और वो कबूल नहीं हुई, लेकिन हकीकत में अल्लाह ने उसे सुना जरूर होता है, बस उसका जवाब हमारी तवक्को के मुताबिक नहीं होता। कभी वो हमें वो चीज नहीं देता जो हम मांग रहे होते हैं, क्योंकि वो जानता है कि वो हमारे लिए बेहतर नहीं, और कभी वो हमें देर से देता है ताकि हमारा यकीन मजबूत हो जाए। लेकिन हम जल्दी में होते हैं, हम चाहते हैं कि हर चीज फौरन मिल जाए, और जब ऐसा नहीं होता तो हम मायूस हो जाते हैं। असल हकीकत यह है कि दुआ सिर्फ मांगने का नाम नहीं है, दुआ एक हालत है, एक कैफियत है। जब तक वो कैफियत पैदा नहीं होती, दुआ सिर्फ अल्फाज रहती है, और जब वो कैफियत आ जाती है तो खामोशी भी दुआ बन जाती है, आंसू भी दुआ बन जाते हैं, दिल की धड़कन भी दुआ बन जाती है। तो अगर आज तुम ये महसूस कर रहे हो कि तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, तो खुद से एक सवाल करो, क्या मैं सिर्फ अल्फाज दोहरा रहा हूं या मेरा दिल भी इसमें शामिल है?
کیا میں واقعی یقین رکھتا ہوں کہ اللہ مجھے سن رہا ہے، یا میں صرف ایک عادت پوری کر رہا ہوں؟ کیونکہ جس دن تم نے دل سے مانگنا سیکھ لیا، جس دن تمہارا یقین زندہ ہو گیا، اس دن تمہیں سمجھ آئے گا کہ مسئلہ کبھی دعا میں نہیں تھا، مسئلہ ہمیشہ ہمارے اندر تھا۔ اب آتے ہیں اس سوال کی طرف جو شاید تمہارے دل میں سب سے زیادہ شدت کے ساتھ موجود ہے کہ آخر اسم اعظم ہے کیا؟ ہم نے یہ لفظ بہت بار سنا ہے کہ اللہ کا ایک ایسا نام ہے جس سے دعا مانگی جائے تو وہ رد نہیں ہوتی، لیکن کیا واقعی یہ صرف ایک نام ہے، ایک لفظ ہے جسے اگر تم سیکھ لو تو تمہاری ہر دعا فوراً قبول ہو جائے گی؟ اگر ایسا ہوتا تو آج ہر وہ شخص جسے یہ لفظ معلوم ہوتا وہ کبھی پریشان نہ ہوتا، اس کی زندگی میں کوئی کمی نہ ہوتی۔ لیکن حقیقت اس سے کہیں زیادہ گہری ہے۔ اسم اعظم کا مطلب یہ ضرور ہے کہ اللہ کا وہ نام جس کے ذریعے مانگی گئی دعا رد نہیں ہوتی، لیکن یہاں ایک بہت بڑا راز چھپا ہوا ہے جسے اکثر لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی خاص لفظ ہے، کوئی مخصوص دعا ہے، کوئی ایسا جملہ ہے جو اگر ہمیں مل جائے تو سب کچھ بدل جائے گا۔ ہم اس لفظ کی تلاش میں لگ جاتے ہیں، کتابوں میں، لوگوں کے پاس، مختلف باتوں میں، لیکن ہم ایک بہت بڑی حقیقت کو بھول جاتے ہیں کہ اللہ کے تمام نام عظیم ہیں، ہر نام میں طاقت ہے، ہر نام میں اثر ہے۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہر نام میں طاقت ہے تو پھر اسم اعظم خاص کیوں ہے؟ یہاں سے اصل بات شروع ہوتی ہے۔ اسم اعظم صرف لفظ نہیں ہے، یہ ایک کیفیت ہے، ایک حالت ہے جو انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں انسان کا دل، اس کی نیت، اس کا یقین، سب کچھ ایک نقطے پر آ کر جمع ہو جاتا ہے۔ جب انسان اس کیفیت میں اللہ کو پکارتا ہے تو اس کی پکار میں وہ سچائی آ جاتی ہے جو کسی بھی لفظ کو اسم اعظم بنا دیتی ہے۔ یعنی اصل چیز لفظ نہیں بلکہ وہ دل ہے جو اس لفظ کو ادا کر رہا ہے۔ بزرگان دین نے ہمیشہ اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ اسم اعظم ہر کسی کو نہیں ملتا، کیونکہ ہر کوئی اس کے قابل نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کسی سے دور ہے یا کسی پر خاص مہربانی کرتا ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر انسان اس حالت تک نہیں پہنچتا جہاں اس کی دعا واقعی دل سے نکلے۔ ہم میں سے اکثر لوگ دعا تو کرتے ہیں مگر دل پوری طرح حاضر نہیں ہوتا، یقین مکمل نہیں ہوتا، اندر کہیں نہ کہیں شک باقی رہتا ہے، اور یہی شک دعا اور قبولیت کے درمیان دیوار بن جاتا ہے۔ ذرا ایک مثال سے سمجھو، دو لوگ ایک ہی جگہ بیٹھے ہیں، دونوں ایک ہی دعا پڑھ رہے ہیں، الفاظ بھی ایک جیسے ہیں، زبان بھی ایک جیسی حرکت کر رہی ہے، لیکن ایک کی دعا قبول ہو جاتی ہے اور دوسرے کی نہیں۔ باہر سے دیکھو تو دونوں ایک جیسے لگتے ہیں، لیکن اندر سے دونوں بالکل مختلف ہوتے ہیں۔ ایک کا دل پوری طرح اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اس کے اندر یقین ہوتا ہے کہ میرا رب سن رہا ہے، وہ دے گا، ضرور دے گا، اور دوسرے کا دل بکھرا ہوا ہوتا ہے، اس کے اندر شک ہوتا ہے، وہ دعا تو کرتا ہے مگر اسے یقین نہیں ہوتا کہ واقعی کچھ بدلے گا۔ یہی وہ فرق ہے جو اسم اعظم کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے۔ اسم اعظم زبان سے نہیں نکلتا بلکہ حالت سے نکلتا ہے۔ جب تمہارا دل اس مقام پر پہنچ جائے جہاں تمہیں اللہ کے سوا کچھ نظر نہ آئے، جہاں تمہاری امیدیں صرف اسی سے جڑ جائیں، جہاں تمہاری توجہ دنیا سے ہٹ کر صرف اپنے رب پر آ جائے، تو پھر تم جو بھی نام لے کر اسے پکارو گے وہ اسم اعظم بن جائے گا، کیونکہ اس وقت تمہاری پکار میں وہ سچائی ہوگی جو عام حالت میں نہیں ہوتی۔ ہم اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی خاص لفظ مل جائے گا اور سب کچھ بدل جائے گا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ الفاظ کا محتاج نہیں ہے، وہ تمہارے دل کی حالت کو دیکھتا ہے، تمہارے یقین کو دیکھتا ہے، تمہاری عاجزی کو دیکھتا ہے۔ اگر یہ سب چیزیں تمہارے اندر موجود ہوں تو تم سادہ الفاظ میں بھی دعا کرو گے تو وہ آسمان تک پہنچے گی، اور اگر یہ چیزیں موجود نہ ہوں تو تم جتنے بھی خوبصورت الفاظ استعمال کر لو وہ صرف آواز بن کر رہ جائیں گے۔ یہاں ایک بہت گہری بات سمجھنے کی ہے۔ اسم اعظم دراصل اللہ کے قریب ہونے کا نام ہے۔ جب بندہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے تو اس کی ہر بات اہم ہو جاتی ہے، اس کی ہر دعا سنی جاتی ہے، اور جب بندہ دور ہو جاتا ہے تو الفاظ بھی بے اثر ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اصل کوشش لفظ تلاش کرنے کی نہیں ہونی چاہیے بلکہ اس کیفیت کو حاصل کرنے کی ہونی چاہیے جس میں دعا واقعی اثر رکھتی ہے۔ اگر تم واقعی چاہتے ہو کہ تمہاری دعا قبول ہو تو تمہیں اپنے اندر دیکھنا ہوگا، اپنے دل کو بدلنا ہوگا،
اپنے یقین کو مضبوط کرنا ہوگا۔ تمہیں یہ سمجھنا ہوگا کہ اللہ کوئی دور ہستی نہیں ہے، وہ تمہارے بہت قریب ہے، تمہاری ہر بات سن رہا ہے، تمہارے ہر احساس کو جانتا ہے۔ جب یہ یقین دل میں اتر جائے گا تو تمہاری دعا بدل جائے گی، تمہارا انداز بدل جائے گا، تمہاری کیفیت بدل جائے گی۔ اور یہی وہ لمحہ ہوگا جب تم سمجھو گے کہ اس میں اعظم کوئی راز نہیں تھا جو چھپایا گیا ہو، بلکہ یہ ایک سچائی تھی جو تم نے خود سے چھپا رکھی تھی۔ جب تم نے اسے پہچان لیا، جب تم اس کیفیت تک پہنچ گئے، تو پھر تمہاری زبان سے نکلنے والا ہر لفظ طاقتور ہو جائے گا، ہر دعا میں اثر آ جائے گا، کیونکہ اب وہ صرف الفاظ نہیں ہوں گے بلکہ ایک سچے دل کی پکار ہوں گے۔ اب وہ مقام آتا ہے جہاں اصل راز شروع ہوتا ہے، وہ راز جسے سمجھے بغیر انسان ساری زندگی دعا کرتا رہتا ہے، مگر اس کے اندر وہ اثر پیدا نہیں ہوتا جو دعا کو آسمان تک لے جاتا ہے۔ یہ راز کسی لفظ میں نہیں چھپا، یہ کسی خاص جملے میں نہیں ہے، یہ انسان کے اندر پیدا ہونے والی ایک کیفیت ہے، ایسی کیفیت جو عام حالت میں پیدا نہیں ہوتی، بلکہ تب پیدا ہوتی ہے جب انسان کے اندر کچھ ٹوٹ جاتا ہے، کچھ جھک جاتا ہے، کچھ بدل جاتا ہے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں عاجزی پیدا ہوتی ہے، جہاں یقین مکمل ہوتا ہے اور جہاں دل حقیقت میں ٹوٹ جاتا ہے۔ عاجزی وہ چیز ہے جو انسان کو اللہ کے قریب کرتی ہے۔ جب تک انسان کے اندر غرور ہے، خود پر بھروسہ ہے، اپنی طاقت کا احساس ہے، تب تک وہ حقیقت میں اللہ کے سامنے نہیں جھکتا۔ وہ دعا تو کرتا ہے، مگر اس کے اندر کہیں نہ کہیں یہ خیال ہوتا ہے کہ میں خود بھی کچھ کر سکتا ہوں، میں سنبھال لوں گا، میں حل نکال لوں گا۔ لیکن جب حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ انسان کے پاس کوئی راستہ نہیں بچتا، جب وہ ہر دروازہ کھٹکھٹا کر تھک جاتا ہے، جب اسے اپنی بے بسی کا احساس ہو جاتا ہے، تب اس کے اندر عاجزی پیدا ہوتی ہے۔ وہ پہلی بار سچے دل سے کہتا ہے، یا اللہ میں کچھ نہیں ہوں، میں نہیں کر سکتا، بس تو ہی ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں دعا کی اصل طاقت پیدا ہوتی ہے، کیونکہ اب انسان کے اندر کوئی دعویٰ نہیں ہوتا، کوئی تکبر نہیں ہوتا، صرف ایک سچی ضرورت ہوتی ہے، ایک خالص پکار ہوتی ہے۔ اور اللہ کو یہی پسند ہے، وہ بندہ جو جھک جائے، جو مان لے کہ وہ کچھ نہیں اور سب کچھ اللہ ہے۔ جب انسان اس مقام پر آتا ہے تو اس کی آواز میں وہ اثر آ جاتا ہے جو عام حالت میں نہیں ہوتا۔ پھر آتا ہے یقین، مکمل یقین۔ یہ وہ چیز ہے جو دعا کو زندہ کرتی ہے۔ اگر دل میں ذرا سا بھی شک ہو، اگر اندر کہیں یہ خیال ہو کہ شاید نہیں ہوگا، شاید میری دعا قبول نہ ہو، تو وہ شک دعا کی طاقت کو کم کر دیتا ہے۔ یقین کا مطلب یہ نہیں کہ تم اپنی مرضی کے مطابق نتیجہ دیکھو، بلکہ یقین کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں پورا بھروسہ ہو کہ اللہ سن رہا ہے اور وہ تمہارے لیے بہترین فیصلہ کرے گا۔ جب یہ یقین دل میں بیٹھ جاتا ہے تو انسان کا انداز بدل جاتا ہے، اس کی آواز بدل جاتی ہے، اس کی آنکھوں میں ایک سکون آ جاتا ہے، کیونکہ اسے معلوم ہوتا ہے کہ میں اکیلا نہیں ہوں۔ اور پھر سب سے گہری چیز آتی ہے، دل کا ٹوٹ جانا۔ یہ وہ کیفیت ہے جسے الفاظ میں بیان کرنا آسان نہیں، مگر جس نے اسے محسوس کیا وہ جانتا ہے کہ یہ کیا ہوتی ہے۔ جب انسان کے اندر سب کچھ بکھر جاتا ہے، جب امیدیں ٹوٹ جاتی ہیں، جب انسان اپنے آپ کو بے بس محسوس کرتا ہے، تب اس کا دل واقعی ٹوٹتا ہے۔ اور یہی وہ حالت ہے جسے اللہ کے قریب ترین کہا گیا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ ٹوٹے دل کے بہت قریب ہوتا ہے، کیونکہ اس وقت انسان کے اندر کوئی پردہ نہیں رہتا، کوئی بناوٹ نہیں رہتی۔ وہ جیسا ہوتا ہے ویسا ہی اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ ایک انسان جس کے پاس کچھ نہیں بچا، نہ کوئی سہارا، نہ کوئی راستہ، نہ کوئی امید دنیا سے۔ جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو اس کی دعا میں وہ شدت ہوتی ہے جو عام حالات میں نہیں ہوتی۔ اس کی آواز میں وہ درد ہوتا ہے جو سیدھا دل سے نکلتا ہے۔ وہ الفاظ سوچ کر نہیں بولتا، وہ بس دل کی حالت بیان کرتا ہے۔ اور یہی وہ دعا ہوتی ہے جو سیدھی اوپر جاتی ہے، جس کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی، کیونکہ وہ خالص ہوتی ہے، سچی ہوتی ہے۔ ہم میں سے اکثر لوگ اس کیفیت سے بھاگتے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا دل ٹوٹے، ہم نہیں چاہتے کہ ہم کمزور محسوس کریں، ہم ہمیشہ مضبوط نظر آنا چاہتے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسی ٹوٹنے میں راز چھپا ہے، اسی کمزوری میں طاقت ہے۔ جب انسان ٹوٹتا ہے تو وہ اللہ کے قریب آتا ہے، اور جب وہ خود کو مکمل سمجھتا ہے تو وہ دور ہو جاتا ہے۔
یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات اللہ انسان کو ایسے حالات سے گزار دیتا ہے جہاں اس کے پاس کوئی راستہ نہیں بچتا، تاکہ وہ اس کیفیت تک پہنچ جائے جہاں اس کی دعا واقعی دعا بن جائے۔ یہ سزا نہیں ہوتی، یہ ایک دروازہ ہوتا ہے، ایک موقع ہوتا ہے اللہ کے قریب آنے کا، لیکن ہم اسے سمجھ نہیں پاتے۔ ہم اسے صرف مشکل سمجھتے ہیں، حالانکہ اس کے اندر ایک بہت بڑی رحمت چھپی ہوتی ہے۔ جب تمہارے پاس کوئی نہیں رہتا تب تم اللہ کے سب سے قریب ہوتے ہو۔ یہ صرف ایک جملہ نہیں ہے، یہ ایک حقیقت ہے۔ جب سب ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، جب ہر دروازہ بند ہو جاتا ہے، تب ایک دروازہ کھلتا ہے جو ہمیشہ کھلا تھا مگر ہم نے کبھی اس کی طرف دیکھا نہیں تھا۔ اور جب انسان اس دروازے کی طرف جاتا ہے سچے دل کے ساتھ، ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ، تو اسے وہ سکون ملتا ہے جو دنیا کی کوئی چیز نہیں دے سکتی۔ تو اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری دعا میں اثر آئے تو تمہیں اس کیفیت کو سمجھنا ہوگا، اسے محسوس کرنا ہوگا۔ تمہیں اپنے اندر عاجزی پیدا کرنی ہوگی، اپنے یقین کو مضبوط کرنا ہوگا اور اپنے دل کو سچا بنانا ہوگا، کیونکہ دعا صرف الفاظ نہیں ہے، دعا ایک حالت ہے، اور جب وہ حالت پیدا ہو جاتی ہے تو پھر تمہاری ہر پکار سن لی جاتی ہے، چاہے تم کچھ بھی کہو، کیسے بھی کہو۔ اب سوال یہ نہیں رہتا کہ دعا کیوں قبول نہیں ہوتی یا اس میں اعظم کیا ہے۔ اب اصل سوال یہ ہے کہ دعا مانگنی کیسے ہے، کیونکہ جب تک انسان کو طریقہ نہیں آتا، وہ ساری باتیں جاننے کے باوجود بھی وہ کیفیت پیدا نہیں کر پاتا جس کا ذکر کیا گیا۔ دعا ایک عمل ہے، مگر یہ ایسا عمل ہے جو صرف ہاتھ اٹھانے سے مکمل نہیں ہوتا، بلکہ دل کی موجودگی سے مکمل ہوتا ہے۔ اگر تم واقعی چاہتے ہو کہ تمہاری دعا بدل جائے تو تمہیں اپنا انداز بدلنا ہوگا، اپنی عادت بدلنی ہوگی، اور سب سے بڑھ کر اپنی حالت بدلنی ہوگی۔ سب سے پہلا قدم ہے تنہائی اختیار کرنا۔ جب تم دعا کرو تو کوشش کرو کہ تم اکیلے ہو، کوئی شور نہ ہو، کوئی تمہیں دیکھ نہ رہا ہو، کوئی تمہیں سن نہ رہا ہو، کیونکہ جب انسان تنہائی میں ہوتا ہے تو وہ زیادہ سچا ہوتا ہے۔ وہ دکھاوا نہیں کرتا، وہ کسی کے سامنے اچھا بننے کی کوشش نہیں کرتا، وہ جیسا ہوتا ہے ویسا ہی ہوتا ہے، اور اللہ کو یہی حالت پسند ہے۔ رات کا وقت اس کے لیے سب سے بہترین ہوتا ہے، جب دنیا سو رہی ہوتی ہے اور تم اپنے رب کے سامنے جاگ رہے ہوتے ہو۔ اس وقت تمہاری آواز میں وہ خلوص آتا ہے جو دن کے وقت نہیں آتا۔ پھر دوسرا قدم ہے دل کو حاضر کرنا۔ یہ سب سے مشکل چیز ہے، کیونکہ ہمارا دل ہر وقت بھٹکتا رہتا ہے۔ جب تم دعا کے لیے بیٹھو تو چند لمحے خاموش رہو، اپنے دل کو جمع کرو، اپنے آپ کو یہ احساس دلاؤ کہ تم کس کے سامنے ہو۔ تم کسی عام ہستی سے بات نہیں کر رہے، تم اس رب سے بات کر رہے ہو جو تمہیں تم سے زیادہ جانتا ہے، جو تمہارے دل کی ہر بات سے واقف ہے۔ جب یہ احساس دل میں آتا ہے تو انسان کا انداز بدل جاتا ہے، اس کی آواز نرم ہو جاتی ہے، اس کے اندر ایک عجیب سا سکون آ جاتا ہے۔ پھر تیسرا قدم ہے اللہ کو ایسے پکارنا جیسے وہ سامنے ہو۔ یہ صرف ایک تصور نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے جسے محسوس کرنا ہوتا ہے۔ جب تم دعا کرو تو یہ نہ سوچو کہ تم کسی دور ہستی کو بلا رہے ہو، بلکہ یہ محسوس کرو کہ اللہ تمہارے بہت قریب ہے، تمہیں سن رہا ہے، تمہاری طرف متوجہ ہے۔ جب یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے تو انسان کی زبان خود بخود بدل جاتی ہے، وہ رسمی الفاظ چھوڑ دیتا ہے اور دل کی بات کرنے لگتا ہے۔ وہ اللہ سے ایسے بات کرتا ہے جیسے ایک بچہ اپنے باپ سے کرتا ہے، بغیر کسی ڈر کے، بغیر کسی بناوٹ کے۔ یہاں ایک بہت اہم بات سمجھنے کی ہے کہ دعا میں الفاظ کم اور احساس زیادہ ہونا چاہیے۔ ہم اکثر لمبی لمبی دعائیں یاد کرتے ہیں، خوبصورت جملے تلاش کرتے ہیں، لیکن اصل میں اللہ کو ان سب چیزوں کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ تمہارے دل کو دیکھتا ہے، تمہارے احساس کو دیکھتا ہے۔ اگر تم سادہ الفاظ میں بھی سچے دل سے بات کرو گے تو وہ زیادہ اثر رکھتی ہے بنسبت ان الفاظ کے جو صرف زبان سے نکلتے ہیں مگر دل ان کے ساتھ نہیں ہوتا۔ رٹے ہوئے الفاظ دعا کو کمزور بنا دیتے ہیں کیونکہ وہ عادت بن جاتے ہیں۔ انسان وہی الفاظ دہراتا ہے بغیر سوچے، بغیر محسوس کیے، اور پھر وہ سمجھتا ہے کہ اس نے دعا کر لی۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ دعا وہ ہوتی ہے جو اس لمحے دل سے نکلے، جو اس وقت کی کیفیت کے مطابق ہو۔ تم اللہ سے وہی بات کرو جو تم واقعی محسوس کر رہے ہو۔ اپنی کمزوری بیان کرو، اپنی تھکن بتاؤ، اپنی پریشانی کھول کر رکھ دو۔ ایک انسان جب سچے دل سے کہتا ہے یا اللہ میں تھک گیا ہوں،
अब बस तो ही है। तो ये अल्फाज शायद बहुत सादा हों, मगर उनके अंदर वो ताकत होती है जो किसी लंबी दुआ में भी नहीं होती, अगर वो सिर्फ जबान से निकली हो, क्योंकि ये अल्फाज दिल से निकलते हैं। ये एक सच्ची पुकार होती है, एक हकीकी एहसास होता है, और अल्लाह उसी को सुनता है, उसी को कबूल करता है। हम अक्सर ये समझते हैं कि हमें दुआ करते वक्त बहुत खूबसूरत अल्फाज इस्तेमाल करने चाहिए, लेकिन ये एक गलत फहमी है। अल्लाह को खूबसूरत अल्फाज नहीं चाहिए, अल्लाह को सच्चा दिल चाहिए। वो दिल जो बनावट से पाक हो, जो दिखावे से आजाद हो, जो वाकई अपने रब की तरफ मुतवज्जे हो। जब ऐसा दिल दुआ करता है तो उसकी हर बात असर रखती है, उसकी हर आह सुन ली जाती है। यहां एक और बात समझने की है कि दुआ में जल्दी नहीं करनी चाहिए। बाज औकात हम जल्दी में दुआ करते हैं, चंद लम्हे हाथ उठाए और फिर खत्म कर दिया। लेकिन जब तुम वाकई अल्लाह से बात करोगे तो तुम्हें वक्त का एहसास नहीं रहेगा। तुम रुक रुक कर बात करोगे, कभी खामोश हो जाओगे, कभी आंखों से आंसू निकल आएंगे, कभी दिल भर आएगा। यही वो कैफियत है जो दुआ को जिंदा बनाती है। अगर तुम इस तरीके से दुआ मांगना शुरू कर दो तो तुम खुद महसूस करोगे कि तुम्हारे अंदर कुछ बदल रहा है। तुम्हारी दुआ का अंदाज बदल जाएगा, तुम्हारी सोच बदल जाएगी, तुम्हारा ताल्लुक अल्लाह से मजबूत हो जाएगा। और फिर तुम्हें यह समझ आएगी कि दुआ सिर्फ मांगने का नाम नहीं है, बल्कि ये एक मुलाकात है, एक ताल्लुक है, एक ऐसा लम्हा है जहां बंदा अपने रब के करीब होता है। जब ये बात दिल में उतर जाएगी तो तुम्हें किसी खास लफ्ज की जरूरत नहीं रहेगी, किसी खास तरीके की जरूरत नहीं रहेगी। तुम जहां भी हो, जैसे भी हो, तुम्हारी दुआ असर रखेगी, क्योंकि अब वो सिर्फ अल्फाज नहीं होगी, बल्कि एक सच्चे दिल की पुकार होगी। और यही वो चीज है जो दुआ को आसमान तक ले जाती है। यही वो चीज है जो उसे कबूलियत के करीब करती है। अब हम इस मकाम पर पहुंच चुके हैं जहां असल राज खुलता है। वो राज जो हर बात को समझने के बाद भी अगर दिल में ना उतरे तो सब कुछ अधूरा रह जाता है। हकीकत यह है कि फर्क दुआ के अल्फाज में नहीं होता, फर्क इंसान के मकसद में होता है। कुछ लोग अल्लाह को चाहते हैं और कुछ लोग सिर्फ अल्लाह से चाहते हैं। ये दोनों बातें एक जैसी लगती हैं, मगर उनके दरमियान जमीन आसमान का फर्क है। जो लोग अल्लाह को चाहते हैं वो उसे पाने के लिए दुआ करते हैं, वो उसके करीब आने के लिए हाथ उठाते हैं। उनकी नजर नेमतों पर नहीं होती, बल्कि देने वाले पर होती है। और जो लोग सिर्फ अल्लाह से चाहते हैं वो अपनी जरूरतों के लिए दुआ करते हैं। उनकी नजर सिर्फ उस चीज पर होती है जो उन्हें चाहिए, ना कि उस रब पर जो देने वाला है। यही वो बारीक फर्क है जो सब कुछ बदल देता है। जब इंसान की दुआ में अल्लाह खुद मकसद बन जाए तो फिर दुआ का अंदाज बदल जाता है, उसकी नीयत बदल जाती है, उसके अल्फाज बदल जाते हैं। वो सिर्फ ये नहीं कहता कि या अल्लाह मुझे दे दे, बल्कि वो कहता है या अल्लाह मुझे अपने करीब कर ले, मुझे अपना बना ले, मुझे वो बना दे जो तुझे पसंद हो। और जब इंसान इस मकाम पर पहुंच जाता है तो फिर उसकी दुआएं कभी रद्द नहीं होती, क्योंकि अब वो अपनी मर्जी नहीं मांग रहा होता, बल्कि वो अल्लाह की रजा मांग रहा होता है। इसमें आजम भी दरअसल उसी को मिलता है जो अल्लाह को तरजीह देता है, जो अपनी ख्वाहिशात को पीछे रख देता है और अल्लाह को आगे ले आता है, जो अपनी जिंदगी के फैसले उस बुनियाद पर करता है कि अल्लाह क्या चाहता है, ना कि मैं क्या चाहता हूं। जब इंसान इस मकाम पर आता है तो उसकी दुआ में वो वजन आ जाता है जो आम इंसान की दुआ में नहीं होता, क्योंकि अब वो सिर्फ मांगने वाला नहीं रहता, बल्कि वो अल्लाह का बंदा बन जाता है, वो उसके करीब हो जाता है। हम में से अक्सर लोग दुआ करते वक्त सिर्फ अपनी जरूरतों पर तवज्जो देते हैं। हम कहते हैं या अल्लाह मुझे ये दे दे, मेरी ये मुश्किल हल कर दे, मेरी ये ख्वाहिश पूरी कर दे। और ये गलत नहीं है, अल्लाह ने हमें मांगने की इजाजत दी है। लेकिन अगर हमारी सारी दुआ सिर्फ दुनिया तक महदूद हो जाए तो हम उस असल मकसद को भूल जाते हैं जिसके लिए दुआ दी गई थी। दुआ सिर्फ मांगने का जरिया नहीं है, बल्कि ये अल्लाह से ताल्लुक बनाने का जरिया है। जब तुम्हारी दुआ में अल्लाह खुद मकसद बन जाए तो तुम्हारी सोच बदल जाती है। तुम सिर्फ ये नहीं देखते कि मुझे क्या मिला, बल्कि तुम ये देखते हो कि मेरा अल्लाह मेरे साथ है। तुम्हारी खुशी चीजों से नहीं, बल्कि उस ताल्लुक से जुड़ जाती है। और यही वो मकाम है जहां इंसान को वो सुकून मिलता है जो किसी चीज से नहीं मिल सकता, क्योंकि चीजें वक्ती होती हैं, आज हैं कल नहीं, लेकिन अल्लाह का ताल्लुक हमेशा रहता है। यही वजह है कि कुछ लोग कम होने के बावजूद भी मुतमईन होते हैं
और कुछ लोग सब कुछ होने के बावजूद भी बेचैन होते हैं। फर्क सिर्फ इस बात का है कि एक ने अल्लाह को पा लिया है और दूसरे ने सिर्फ दुनिया को पकड़ रखा है। जब इंसान अल्लाह को पा लेता है तो उसे किसी चीज की कमी महसूस नहीं होती, क्योंकि वो जानता है कि जिसके पास अल्लाह है उसके पास सब कुछ है। अल्लाह चीज नहीं है, अल्लाह ताल्लुक है। ये जुमला अगर दिल में उतर जाए तो जिंदगी बदल जाती है। हम अक्सर अल्लाह को भी एक जरिया बना लेते हैं अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने का, जबकि हकीकत यह है कि हमें खुद अल्लाह को मकसद बनाना चाहिए। जब यह तब्दीली आती है तो दुआ का अंदाज बदल जाता है, इंसान का रवैया बदल जाता है, उसकी जिंदगी बदल जाती है। अब अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी दुआएं बदल जाएं, तो तुम्हें अपने अल्फाज बदलने की जरूरत नहीं है, तुम्हें अपने दिल को बदलने की जरूरत है। तुम्हें अपने अंदर देखना होगा, अपनी नीयत को साफ करना होगा, अपने मकसद को दुरुस्त करना होगा। जब दिल बदल जाता है तो दुआ खुद ब खुद बदल जाती है, और जब दुआ बदल जाती है तो जिंदगी बदल जाती है। आज रात जब तुम दुआ करो तो सिर्फ मांगना नहीं, सिर्फ अल्फाज दोहराना नहीं, बल्कि अपना दिल साथ लेकर जाना। अल्लाह के सामने ऐसे खड़े होना जैसे एक बंदा अपने रब के सामने होता है, सच्चा, आजिज, टूटा हुआ मगर उम्मीद से भरा हुआ। उससे बात करना, अपनी बात कहना, अपनी हालत बयान करना, और फिर देखना कि तुम्हारे अंदर कैसा सुकून आता है, कैसा इत्मीनान आता है। और अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें ऐसी मजीद हकीकतें मिलती रहें जो तुम्हारे दिल को बदल दें, जो तुम्हें अल्लाह के करीब ले आए, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, क्योंकि यहां सिर्फ बात नहीं होती, यहां सिर्फ मालूमात नहीं दी जाती, यहां दिलों को जगाया जाता है, यहां इंसान को उसके रब से मिलाया जाता है। यहां वो बातें होती हैं जो जिंदगी बदल देती हैं, जो इंसान को वो बना देती हैं जो वो हमेशा बनना चाहता था। अल्लाह हाफिज।